الحمد لله والصلاة على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه ثم أما بعد محترم ناظرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ پروگرام مفتی محمد زبیر کے ساتھ خوش آمدید معاشرے کی دینی ضروریات سے متعلق یہ اہم پروگرام پیش خدمت ہے ناظرین اس پروگرام میں ہم آپ کے سوالات مفتی محمد زبیر صاحب کی خدمت میں رکھتے ہیں اور مفتی صاحب قرآن و حدیث کی روشنی میں ان کے جوابات عنایت فرماتے ہیں ناظرین آج ہم جس ٹاپک پر گفتگو کر رہے ہیں وہ ہے ایثار و قربانی اللہ رب العزت قرآن کریم میں ارشاد فرماتا ہے اور وہ دوسروں کی ضرورت کو اپنی ضرورت پر ترجیح دیتے ہیں اگرچہ کہ ان کو خود شدید حاجت ہو اسی طرح احادیث مبارکہ بھی ایثار و قربانی سے متعلق ہماری رہنمائی کرتی ہیں ناظرین اس سے پہلے کہ میں مفتی محمد زبیر صاحب کی خدمت میں سوالات کا سلسلہ شروع کروں ناظرین آپ بھی ہم سے سوالات پوچھ سکتے ہیں ہمیں ای میل کر سکتے ہیں ہمارا ای میل ایڈریس ہے info@tehzeebtv.com مفتی صاحب پروگرام میں وقت دینے کا بہت بہت شکریہ مفتی صاحب ایثار و قربانی جیسا کہ میں نے قرآن کریم کی آیت تلاوت کی اس کا ترجمہ آپ کے سامنے رکھا ایثار و قربانی سے متعلق ہمیں تھوڑی سی رہنمائی دیں مختصر الفاظ میں کہ اثار و قربانی کا مطلب کیا ہے اور اسلام کیا رہنمائی کر رہا ہے ہمارے اس پر بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمدہ و نصلی علی رسول الکریم اما بعد بنیادی طور پر اثار و قربانی سے متعلق قرآن کریم کا جو حکم ہے جیسا کہ صحابہ کرام کی یہ صفت آپ نے قرآنی آیت کے ترجمے کے حوالے سے ذکر کی ہے یہ سورۃ الحشر آیت نمبر 9 ہے وَيُؤْثِرُونَ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَصَاصَةٌ یہ صحابہ وہ ہیں کہ لوگوں کو اپنے اوپر ترجیح دیتے ہیں اگرچہ انہیں اس کی زیادہ ضرورت ہوتی ہے یعنی کھانا پینا لباس علاج معالجہ کھانے پینے کی اشیاء ضرورت کی اشیاء مادی چیزیں کوئی بھی چیز ہوتی ہے تو انہیں سب سے زیادہ خود اس کی ضرورت ہوتی ہے مگر یہ دوسروں کو ترجیح دے رہے ہوتے ہیں تو یہ وہ جذبہ ہے جسے قرآن کریم نے احادیث طیبہ نے بڑا مستحسن اور مبارک قرار دیا ہے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی تربیت سے صحابہ کرام کا یہ جذبہ بنا ہے ایثار و قربانی کا شرعاً مفہوم یہ ہے کہ انسان اپنے آپ کو مؤخر کر دے انسان اپنی نفسانی خواہش کو دبا لے اپنی ضرورت کو آگے پیچھے کر لے دوسرے مسلمان بھائی کو اپنے اوپر ترجیح دے دے تو اگر کوئی مسلمان یہ کام کرنے لگ جائے تو یہ اعلیٰ درجے کی عظمت کا کام ہے یہ ایک بالا پن ہے یہ ایک اونچی سوچ ہے یہ ایک ایسی مؤمنانہ سوچ ہے ایک ایسی داعیانہ سوچ ہے ایک ایسی مبارک اور شاندار اسلامی سوچ ہے کہ اس ایمانی اور اسلامی سوچ کا مقابلہ کوئی اور سوچ نہیں کر سکتی آپ بتائیے نا کہ جتنے مذاہب دنیا کے اندر ہیں علامہ سید سلیمان ندوی رحمۃ اللہ علیہ نے خطبات مدراس کے اندر ایک جگہ بڑی خوبصورت بات لکھی ہے کہ دنیا میں بہت سارے پیشوا آئے دنیا میں بڑے فرما روا آئے اور مختلف فرما رواؤں نے اور مختلف بادشاہوں نے اور مختلف پیشواؤں نے اور کئی ہندوؤں کے پیشوا کئی سارے یہودیوں کے کئی سارے سکھوں کے پیشوا انہوں نے آ کر کے یہ تعلیمات تو دی ہیں کہ اگر تمہیں کوئی ایک گال پر مارے تو تم اپنا دوسرا گال بھی پیش کر دو صحیح. اگر تمہارے درخت پر کوئی پتھر برساتا ہے تو تم پھل بھی پیش کر دو اگر تم کو کوئی آ کر کے مکھن لینے کی کوشش کرتا ہے تم سے تو تم اپنا گھی بھی پیش کر دو تو علامہ سید سلیمان ندوی رحمۃ اللہ علیہ نے بڑا خوبصورت جملہ لکھا ہے کہ تعلیم تو سب نے دی ہے لیکن اس پر عمل کر کے اگر کسی نے دکھایا ہے تو وہ ایک ہی ہستی ہمیں تاریخ کے اندر نظر آتی ہے حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جن کے بارے میں ماہر القادری مرحوم نے کیا کہا کہ گالیوں کے جواب میں وہ دعائیں دیا کرتے تھے زخم کھا کر پھول برسایا کرتے تھے اور سختی کے مقابلے میں نرمی کے پھول برسانا ہمیشہ گالیوں کا جواب اچھائی کے ساتھ دینا اعلیٰ اخلاقی قوت کا مظاہرہ کرنا شاندار اپنے نبوی اخلاق عالیہ کا مظاہرہ کرنا
یہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا وتیرہ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا طرز و مزاج زندگی رہا ہے۔ تو اصل بات ایثار و قربانی سے متعلق یہ ہے کہ انسان اپنی ضرورت کو ظاہر ہے اپنی ضرورت کو پورا کرنا اللہ کی طرف سے اسلام کی نظر کے اندر جائز ہے، مطلوب ہے، درست ہے۔ کوئی انسان اگر اپنی ضرورت کو پورا کرنے کی تگ و دو کرتا ہے، لیکن اگر وہ اسی وقت یہ دیکھتا ہے کہ مجھے تو اس چیز کی ضرورت ہے مگر میرے مسلمان بھائی کو اس سے زیادہ ضرورت ہے، تو وہ اگر اپنے آپ کو دبا دے اور دوسرے کی ضرورت کو پورا کر لے تو یہ اعلیٰ نبوی اخلاق ہے، یہ صحابہ کرام کے اخلاق ہیں۔ چنانچہ ہم جب یہ بات کرتے ہیں کہ اسلام طاقت کے زور پر نہیں پھیلا، تلوار کے زور پر نہیں پھیلا، ہمارے پاس اس کے ثبوت ہیں۔ ہم کوئی صرف محبت میں تقلیدی سوچ رکھ کر کے یہ بات نہیں کرتے، ہم صرف اور صرف اس وجہ سے نہیں کرتے کہ ہم چونکہ مسلمان ہیں تو اسلام کا اور اپنے ایمان اور مسلمان ہونے کا تعصب ہم سے یہ کہلوا رہا ہوتا ہے، نہ، ہسٹری کے ثبوت موجود ہیں، تاریخ کو کوئی نہیں چٹلا سکتا، ہسٹری کے اندر یہ باتیں صحابہ کرام کے اخلاق سے متعلق موجود ہیں۔ کیا ایسا نہیں ہوا کہ ڈیمسکس کی مارکیٹوں کے اندر، شام اور دمشق کے بازاروں کے اندر صحابہ کرام اور ان کے تربیت یافتہ افراد دکاندار ہیں، اور وہ دکاندار سارا دن سودا بیچ رہے ہیں۔ اب ایک شخص باہر سے آتا ہے اور وہ آ کر کہتے ہیں مجھے یہ سودا چاہیے، اب یہ صحابہ کا تربیت یافتہ شخص کیا بول رہا ہے، یہ مسلمان دکاندار کیا بول رہا ہے کہ ہاں یہ چیز میرے پاس موجود ہے مگر مجھ سے یہ چیز مت خریدو، سامنے وہ جو عیسائی دکاندار بیٹھا ہے یہ جا کر کے اس سے خریدو۔ کسٹمر اور گاہک سوال کرتا ہے کہ حضرت یہ کیا آپ کے پاس چیز موجود نہیں؟ کہے ہاں ہے، لیکن میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ وہ سارا دن فارغ بیٹھا ہے اور اس کے پاس کوئی گاہک نہیں گیا، سارے گاہک آج کے دن میرے پاس آئے، کل رات کو شام کو اس کے بچے بھی تو انتظار کریں گے کہ ہمارے گھر میں بھی روٹی کا، راشن کا کوئی انتظام ہونا چاہیے، اس کے بچوں کو بھی روٹی چاہیے، روزگار چاہیے، اس کے بچوں کو بھی نانے شبینہ چاہیے۔ تو اس لیے میری درخواست ہے، میرا مشورہ ہے کہ یہ چیز مجھ سے خریدنے کے بجائے تم فلاں ایسا ہی دکاندار کے پاس چلے جاؤ۔ سبحان، یہ کیا ہے؟ یہ ہے اپنے اوپر دوسروں کو ترجیح دینا، یہ ہے اپنی توازو انکساری، اپنی خواہشات کو، اپنے نفع کو اور اپنے فائدے کی سوچ کو دبا کر دوسروں کو ترجیح دینا۔ اور یہی وہ جذبہ تھا جو مواخات کے جذبے کے موقع پر، مواخات کا جس وقت شاندار مظاہرہ حضرات صحابہ کرام نے، انصاری صحابہ کرام نے مہاجرین صحابہ کرام کے سامنے پیش کیا تھا، تو وہاں پر بھی یہی بات بار بار دیکھنے میں آ رہی تھی کہ اپنے آپ کو پیچھے رکھ کر کے آنے والے مہمان مہاجرین صحابہ کرام کو ہر چیز میں ترجیح دی جا رہی تھی۔ تو یہ ہے وہ مستحسن جذبہ جو ہر مسلمان کو اختیار کرنا چاہیے۔ ماشاءاللہ، سبحان اللہ، سبحان، مفتی صاحب نے بڑے عمدہ الفاظ میں گفتگو فرمائی اور ہماری رہنمائی فرمائی۔ ناظرین، اگر آج کے دور میں ہم دیکھیں تو ہم تو بالکل اس آیت کے الٹ چل رہے ہیں مفتی صاحب۔ مفتی صاحب، اسی کے ساتھ اگلا سوال شامل کروں گا، ایک بھائی کا سوال ہے۔ مفتی صاحب، ایثار و قربانی کی تو بہت زیادہ مثالیں ہیں، لیکن میرا جی چاہتا ہے، میں صاحب استطاعت ہوں، میں ہر دفعہ اپنی قربانی کرتا ہوں، یہ بڑی عید کے حوالے سے سوال کر رہے ہیں کہ قربانی کرتا ہوں، میں چاہتا ہوں کہ میں اپنی جگہ کسی غریب کے نام پہ قربانی کروں، تو کیا میں کر سکتا ہوں اپنی قربانی کو چھوڑ کے کسی غریب کی قربانی؟ دیکھیں، یہ ہے عبادات کا معاملہ، عبادات میں ایثار نہیں ہوتا۔ اصل بات یہ ہے کہ آپ اگر صاحب استطاعت ہیں تو شرعاً اللہ کی طرف سے آپ پر قربانی فرض ہے۔ صحیح، جب آپ پر قربانی فرض ہے تو اب یہاں یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ اپنے فرض قربانی کو چھوڑ کر غریب کے نام کی، غریب کی طرف سے قربانی کر لیں۔ بھائی، اس غریب پر اللہ نے قربانی فرض ہی نہیں کی ہے۔ صحیح، جب وہ غریب ہے، صاحب استطاعت نہیں ہے اور صاحب نصاب نہیں ہے تو اس کے اوپر تو قربانی فرض نہیں ہے۔ صحیح، قربانی تو تم پر فرض ہے۔ صحیح، اب ایسی صورت میں آپ کو یہ کرنا ہے کہ قربانی آپ اپنی طرف سے کریں گے۔ ہاں، اگر وہ غریب ہے اور اس غریب کے لیے آپ گوشت کا انتظام کرنا چاہتے ہیں تو شرعاً آپ یہ کر سکتے ہیں کہ اس پوری قربانی کا گوشت اس کے حوالے کر دیں۔ صحیح، اگرچہ سنت اور مستحب طریقہ تو یہ ہے کہ قربانی کے گوشت کے تین حصے کرنے چاہیے، ایک حصہ اپنے لیے، ایک حصہ رشتہ داروں کے لیے، ایک حصہ غریبوں کے لیے، لیکن یہ مستحب ہے، کنڈیشنل نہیں ہے، فرض نہیں ہے، واجب نہیں ہے۔ اگر سارے کے سارا قربانی کا گوشت آپ اس غریب کو دینا چاہیں تو دے سکتے ہیں، بلکہ اس میں زیادہ اجر و ثواب ملے گا کہ آپ نے اپنے اوپر اس کو ترجیح دے دی۔ لیکن جہاں تک قربانی کا تعلق ہے تو یہ نہیں کہ آپ غریب کے نام سے کریں اور اپنی قربانی کو چھوڑ دیں، بلکہ آپ اپنے فریضے کو ادا کریں، اس کا گوشت اگر آپ اس کو دینا چاہیں تو دے سکتے ہیں۔ صحیح، مفتی صاحب، انہیں کا اگلا ایک سوال ہے، موضوع سے متعلق نہیں ہے لیکن کیونکہ انہوں نے ہی پوچھا ہے، یہ کہتے ہیں کہ میرے والدین حیات نہیں ہیں تو میں ان کے نام سے قربانی کرتا ہوں، تو کیا
ٹھیک ہے جائز؟ جی ہاں, قربانی اگر یہ والدین کے نام سے کرتے ہیں, والدین کے نام سے قربانی کرنے کا مطلب کیا ہوتا ہے اس کا سمجھنا چاہیے. اس کا مطلب یہ کہ آپ نفلی قربانی کرتے ہیں اور اس نفلی قربانی کا ایصال ثواب آپ مرحوم والدین کو کرتے ہیں, تو یہ جائز ہے, کر سکتے ہیں, اس میں کوئی حرج نہیں ہے. خود سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے 60-62 جانور اونٹ ذبح کیے, اور صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ اجمعین سے یہ فرمایا کہ یہ میری طرف سے, میری اس امت کی طرف سے, امت کے ان افراد کی طرف سے جو قربانی کرنے کی استطاعت نہیں رکھتے, تو گویا ان کے ایصال ثواب کے لیے. تو آپ اپنے مرحوم والدین کے لیے کر سکتے ہیں, شرعاً اس میں کوئی حرج کی بات نہیں جو سوال کرنے والے پوچھ رہے ہیں. البتہ اس میں بھی یہ بات ضروری ہے کہ پہلے آپ اپنا فرض قربانی وہ ضرور ادا کریں, اپنا فریضہ ضرور ادا کریں. ایسا نہ ہو کہ آپ اپنے فرض قربانی کو تو کر ہی نہیں رہے اور والدین کے لیے نفلی قربانی کر رہے ہیں. تو پہلے فریضہ ادا کریں, فریضہ ادا کرنے کے باوجود, فریضہ ادا کرنے کے بعد آپ کو پھر بھی استطاعت ہے, مالی طور پر اللہ نے حیثیت دی ہے, تو یقیناً آپ نفلی قربانی کر کے والدین کے ایصال ثواب کے لیے کر سکتے ہیں. صحیح, بہت بہت شکریہ مفتی صاحب. ایک بھائی کا سوال ہے کہ مفتی صاحب, میں پہلے لوفر لفنگا تھا, پھر اللہ تعالیٰ نے مجھے ہدایت دی, میں دین کی طرف آیا. تو جب میں بیانات وغیرہ سنتا ہوں یا دینی کتابیں پڑھتا ہوں تو اشار و قربانی کے حوالے سے انہیں کا سوال ہے کہ اللہ نے ہمارے گھر میں بہت کچھ دیا ہے, والدین صاحب استطاعت ہیں, اچھے ہیں, میرا دل چاہتا ہے کہ جو کپڑے میرے والدین میرے لیے سلواتے ہیں میں چاہتا ہوں کسی غریب دوست کو بھی دوں, لیکن میرے والدین جو ہیں وہ نہیں دینے دیتے, تو اس معاملے میں میں کیا کروں؟ دیکھیں, بات یہ ہے, ایثار و قربانی انسان کو اپنے مال میں کرنی ہوتی ہے. صحیح, ایثار و قربانی کسی اور کے مال میں نہیں وہ کر سکتے. تو والدین اگر اپنے ذاتی پیسوں سے آپ کو کوئی چیز دیتے ہیں اور آپ کو استعمال کرنے کا کہتے ہیں, تو پھر آپ کو یہ اجازت شرعاً نہیں ہے کہ آپ وہ کپڑے کسی اور کو دیں. صحیح, بلکہ آپ ہی کو وہ کپڑے استعمال کرنے ہوں گے. اس میں ایک شرعی مسئلہ ہے. شرعی مسئلہ یہ ہے کہ ایک ہوتی ہے اباحت اور ایک ہوتی ہے تملیک. اباحت کا مطلب یہ کہ والدین نے آپ کو صرف اجازت دے رکھی ہے کہ آپ یہ کپڑے استعمال کریں. صحیح, اور والدین نے وہ کپڑے آپ کی ملکیت نہیں کیے. ایسی صورت میں آپ کے لیے تو استعمال کرنا جائز ہے, آپ پہنے, استعمال کریں جتنا استعمال کر سکتے ہیں. لیکن شرعاً اگر والدین نے آپ کو مالک و قابض بنا کر کے, تملیک کر کے, مالکانہ حقوق کے ساتھ آپ کو نہیں دیے, تو پھر ایسی صورت میں آپ وہ کپڑے کسی اور کو نہیں دے سکتے. صحیح, خود استعمال کر سکتے ہیں, کسی اور کو دینے کا اختیار نہیں ہے. صحیح, ایک بات. دوسری بات یہ کہ یہ جو ہم بات کر رہے ہیں نا کہ انسان کو ایثار و قربانی کا مظاہرہ کرنا چاہیے, اس کا مطلب یہ کہ انسان اپنے مال میں, اپنے ہاتھ سے کمائے ہوئے مال کے اندر اپنی ضرورت کو دبا لے, دوسرے غریب کو تو ترجیح دے دے, دوسروں کو دے دے, صدقہ کرے, خیرات کرے, تو یہ اپنے مال میں. تو یہاں تو ان کے والدین کا مال ہے, تو والدین کے مال کے اندر والدین کی ہدایت کے مطابق کام کرنا چاہیے, کیونکہ یہ اس وقت والدین کی زیر کفالت ہے. تو جب تک یہ والدین کے زیر کفالت ہے, تو اس وقت تک والدین جو ان کو کہیں اس کے مطابق کرنا ہوگا. ہاں, جب یہ اپنے طور پر اپنے پیروں پر خود کھڑے ہو جائیں گے, تو ایسی صورت میں جو یہ خود سے کمائی کریں اس میں ان کو اختیار ہے. کلوئی یا تصرف فی ملکی ہی کئی فشا, ہر انسان کو اپنی ملکیت میں جس طرح کا وہ تصرف کرنا چاہے تصرف کر سکنے کا اختیار حاصل ہے. تو اپنے مال کے اندر ایثار و قربانی کریں, دوسروں کے مال میں نہیں. مفتی صاحب, ایک بھائی کا سوال ہے, یہ جاب کرتے ہیں اور مہینے بعد گھر آتے ہیں اور ساتھ پیسے اپنے لے کر آتے ہیں جو ان کو ان کے آفس والے دیتے ہیں, لیکن جب یہ گھر آتے ہیں, گھر آنے سے پہلے ان کے جو غریب دوست ہیں ان کو یہ دے دیتے ہیں, لیکن جب گھر آتے ہیں, گھر والوں سے ذریعے سے بات تذکرہ ہوتا ہے, تو گھر والے ان کو تانے دیتے ہیں کہ تم بڑے دین پر چلنے والے ہو, تم یہ ہو, تم وہ ہو, تو کہتے ہیں اس معاملے میں میں کیا کروں, والدین کو نہ بتاؤں, اپنی بیوی کو نہ بتاؤں, یا پھر نہ دوں؟ اس میں دو باتیں. پہلی بات تو یہ کہ اگر تو ان کے والدین محتاج ہیں, اسی طرح بیوی بچے ان کے نان و نفقہ کی ضرورت مند ہیں, تو ایسی صورت میں تو ان کو سب سے پہلے تو اپنے والدین کو اور اپنے بیوی بچوں کو دینا لازم ہے. صحیح, کیونکہ انسان پر تو اپنے بیوی بچوں کا نان و نفقہ تو شرعاً لازم ہے, اور اگر والدین نادار ہیں, مستحق ہیں, غریب و فقیر ہیں, تو پھر اسی طرح بالغ بیٹے پر اپنے والدین کا نفقہ بھی آ جایا کرتا ہے. تو سب سے پہلے تو اپنا فریضہ ادا کریں, اور اپنا فریضہ ادا کرنے کا مطلب یہ کہ وہ جو کچھ پیسہ کما کر کے لاتے ہیں تو سب سے پہلے اپنے گھر کے اندر دیں. ہاں, اگر اللہ نے گھر میں مالی فراوانی عطا کر رکھی ہے, والدین مالدار ہے, بیوی کے پاس بھی مال ہے, یا آپ نے ان کے لیے پہلے سے انتظام کر کے رکھا ہوا ہے, یا آپ نے ہی ان کو اتنا پیسہ دے رکھا ہے کہ ان کا کھانا پینا, اخراجات فراوانی کے ساتھ, کشادگی کے ساتھ ادا ہو رہے ہیں, تو ایسی صورت میں جو کچھ آپ کماتے ہیں وہ آپ کی مملوکہ چیز ہے. صحیح,
اور کل یہ تصرف بھی ملکی کی فشا، ہر انسان کو اپنی ملکیت میں تصرف کرنے کا اختیار حاصل ہے۔ آپ نے ان کی تمام ضروریات پوری کر لی، جو نان و نفقہ شرن آپ پر واجب و لازم تھا وہ آپ نے پورا کر رکھا ہے، اب اس کے بعد شرن آپ کو اختیار حاصل ہے، آپ اپنے جن دوستوں کو بھی دینا چاہیں، صدقہ کرنا چاہیں، غریبوں اور فقراء کو دینا چاہیں، مساکین اور بیوگان میں تقسیم کرنا چاہیں تو آپ کر سکتے ہیں۔ رہ گئی یہ بات کہ آپ کو گھر والے تانا دیتے ہیں، تو اگر تو یہ صورت ہے کہ گھر میں فراوانی ہے اور آپ اپنا ذاتی مال صدقہ کرتے ہیں، اب اگر آپ کے گھر والے تانا دیتے ہیں لا یخافون فی اللہ لومۃ لائم، تو اب اللہ رب العزت کے معاملے میں کسی ملامت کرنے والے کی ملامت کی پرواہ نہیں کرنی چاہیے، کبھی آپ کو ان کے تانوں کی طرف توجہ نہیں کرنی چاہیے۔ وہ آپ کو بولتے ہیں کہ بھئی آپ بہت بڑے دیندار آ گئے، تو ہاں اللہ کا شکر ادا کریں، اور ذرہ برابر ان کی ملامت اور ان کے تانوں اور طنز کا خیال اپنے دل میں نہ لائیں، ہرگز نہ لائیں، کبھی نہ لائیں۔ آپ کو اس کام کو جاری رکھنا چاہیے، صدقہ اور خیرات کرنے سے زیادہ بڑھ کر اور کیا اچھا کام ہو سکتا ہے؟ آپ دوسرے کی مدد کرتے ہیں، غریب دوستوں کی مدد کرتے ہیں، لیکن یہ ساری بات اس وقت ہے جب آپ اپنے گھر والوں کی تمام ضروریات پوری کر رہے ہوں۔ صحیح، اگر وہ تانا اس بات پر دیتے ہیں کہ جناب آپ اپنے گھر والوں کی ضرورت تو پوری کرتے نہیں ہیں، تنخواہ آپ کو ملتی ہے اور آپ جا کر دوستوں میں بانٹ دیتے ہیں، تو پھر تو ان کا تانا دینا بجائے، پھر تو اعتراض بجائے، اس لیے کہ آپ کے گھر کے اندر فاقے چل رہے ہیں اور آپ دوسروں کی مدد کر رہے ہیں۔ یہ فریضہ ہے، وہ نفل ہے، فریضہ چھوڑ کر کے آپ نفل پر توجہ دیتے چلے جا رہے ہیں۔ اس کی مثال ایسے ہی ہے، ایک آدمی ظہر کی نماز فرض تو ادا نہ کرے اور جا کر مسجد نفلیں پڑھتا چلا جائے، رمضان کے روزے تو نہ رکھے اور علیحدہ سے دنوں کے روزے رکھتا رہے، ٹھیک ہے نا؟ اسی طرح حج فرض ہو چکا ہے، حج فرض تو جا کر کے کرتا نہیں ہے، حج کے دنوں میں جا کر کے وہ نفلی طواف کرتا رہتا ہے، تو بھائی آپ پر جو فرض ہے پہلے تو وہ کرے۔ تو اس لیے اگر تو یہ گھر کے اندر فراوانی ہے پھر تو ان کو خرچ کرنا چاہیے، گھر میں فراوانی یا ضرورت پوری نہیں ہو رہی ہے ایسی صورت میں یہ دوسروں پر خرچ کرتے ہیں، تو یہ ترتیب کے خلاف معاملہ ہے۔ پہلے اپنے گھر کے فرائض و واجبات کو پورا کرنا چاہیے، نان و نفقہ جن کی ذمہ داری اس کے سر پر ہے پہلے اس ذمہ داری کو ادا کریں، پھر یہ دوسروں کو اندر مال کو خرچ کریں۔ صحیح۔ مفتی صاحب، ایک بہن کا سوال ہے کہ میں بیوہ ہوں اور میں ہر جب بھی اللہ مجھے پیسے دیتا ہے تو میں یہ جو ٹرسٹ بنے ہوئے ہوتے ہیں مختلف، ان میں میں جذبہ اسار کے تحت دے دیتی ہوں پیسے، تو کیا میرے پیسے دینا ٹھیک ہے؟ کیونکہ ٹرسٹ پہ مجھے تو اعتبار نہیں ہوتا، انہوں نے لکھا ہے کہ ٹرسٹ پہ مجھے اعتبار تو نہیں ہوتا لیکن میں اللہ کی رضا کے لیے دیتی ہوں، تو کیا یہ ٹھیک ہے؟ دیکھیں، بات یہ ہے، سب سے پہلے یہ ذہن کے اندر رکھیں، صدقہ کرنا، خیرات کرنا یہ ایک عبادت ہے۔ صحیح۔ اب صدقے کی دو قسمیں ہوتی ہیں، ایک تو صدقہ واجبہ ہوتا ہے، صدقہ واجبہ کس کو کہتے ہیں؟ جیسے زکوٰۃ ہے، فطرہ ہے، کفارہ ہے، منت ہے، نذر ہے، زہار، قسم، یمین، کفارہ، روزہ، یہ جو ہے یہ سارے صدقات واجبہ کہلاتے ہیں۔ صدقات واجبہ تو مستحق زکوٰۃ ہی کو ادا کرنا لازم ہے، مستحق زکوٰۃ کے علاوہ آپ کسی کو نہیں دے سکتے۔ صحیح۔ اب اگر صدقات واجبہ نہیں ہے، نفلی صدقہ ہے، تو وہ بھی ایک طرح سے عبادت ہے، تو آپ ایسے ادارے، ایسی تنظیم، ایسی جماعت، ایسے ویلفیئر کے ادارے کو دیں جہاں آپ کو 100% اس بات کا بھروسہ اور آپ کو اس بات کا یقین حاصل ہو کہ یہ آپ کی رقم کو صحیح مصرف پر خرچ کریں گے، آپ کی رقم کو صحیح مصرف پر خرچ کریں گے، وہاں آپ کو دینا چاہیے۔ اور جہاں آپ کو شک ہو، کہ جیسا کہ انہوں نے خود کہا کہ مجھے شک ہے، تو آپ کو نہیں دینا چاہیے، آپ کا دینا غلط ہے، اس لیے کہ ایسی صورت میں آپ کو شک ہے، اور یہ تو میں نے پہلے بتا دیا صدقہ تو عبادت ہے، تو اپنی عبادت کو مشکوک کیوں بناتی ہیں؟ اپنی عبادت کے اندر شک کیوں پیدا کرتی ہیں؟ عبادت کو کبھی ڈاؤٹ فل نہ بنائیں، کبھی عبادت کے اندر شک کو داخل نہ آنے دیں، کبھی عبادت کے اندر اس طرح کا اثر پیدا نہ ہونے دیں۔ تو اگر آپ کو یقین ہے کہ آپ کے زکوٰۃ صدقات کو وہ صحیح اور حقیقی مصرف پر خرچ کریں گے تو آپ دے دیں، اور اگر آپ کو شک ہے، آپ اپنی عبادت کو مشکوک نہ بنائیں۔ صدقات نافلہ ہیں تو بھی اگر آپ کو شک ہے کہ وہ اللہ بچائے کرپشن کرتے ہیں، خرد برد کرتے ہیں، یا غلط جگہ پر استعمال کرتے ہیں، یا صحیح مصرف پہ خرچ نہیں کرتے، تو کبھی آپ کو انہیں یہ پیسہ نہیں دینا چاہیے۔ اس کے علاوہ دیگر مستحقین پر جہاں آپ کو صحیح اعتماد ہو ان پر خرچ کرنا چاہیے۔ صحیح۔ مفتی صاحب، ایک بھائی کا سوال ہے کہ ہم علماء سے سنتے آتے ہیں کہ جذبہ اثار و قربانی کی مثال جو مدینہ کے اندر اخوت و مساوات کی جو مثال قائم کی صحابہ کرام نے، اس دور کے اندر میں چاہتا ہوں لیکن میں کر نہیں سکتا، تو کیا کروں، کیا ایسا عمل کروں کہ میں جذبہ اثار و قربانی میں شامل ہو جاؤں؟ دیکھیں، اصل بات تو یہ ہے کہ
ہر انسان کو اللہ رب العزت نے اپنی ذات اور استطاعت کی حد تک مکلف بنایا ہے. آپ جتنی استطاعت رکھتے ہیں اس حد تک آپ کے ذمے ہے کہ آپ جذبہ ایثار و قربانی اپنے اندر پیدا کریں. ایک ہے دلی جذبہ اور ایک ہے عمل. دلی جذبہ تو اونچا رکھنا چاہیے, انسان کو یہ سوچ رکھنی چاہیے کہ اگر اللہ مجھے استطاعت دے تو میں بہت سارے بے لباس افراد کو لباس پہناؤں گا, بھوکھوں کو کھانا کھلاؤں گا, اور فقراء مساکین کو میں مدد دوں گا اور ان کی ہیلپ کروں گا. دلی جذبہ تو یہ ہونا چاہیے, زیادہ سے زیادہ ہونا چاہیے. جہاں تک تعلق ہے عملی طور پر, تو عملی طور پر ہر انسان اپنی استطاعت اور اپنی حیثیت کے مطابق مکلف اور ذمہ دار ہے. لا یکلف اللہ نفسا الا وسعہا, جتنی استطاعت ہے اس حد تک انسان کو اپنی محنت کرنی چاہیے. اپنی محنت میں کمی نہیں چھوڑنی چاہیے, نتیجہ اللہ رب العزت پر چھوڑ دینا چاہیے, اپنا عمل سنت کے مطابق رکھنا چاہیے. اب مثلا ایک آدمی ہے, اس آدمی کے پاس ایک رقم آتی ہے تنخواہ کی. اب وہ جو تنخواہ کی رقم ہے, فرض کرو جیسا کہ آج کے دور میں 10,000 روپے ہیں, 12,000 روپے ہیں, اب اسے اپنے بیوی بچوں کو بھی کھلانا ہے. بالکل. ایسی صورت میں اگر کوئی آدمی آتا ہے اور یہ سوچتا ہے کہ میں 10,000 روپے اس کو دے دوں, تو یہ شرعاً غلط ہوگا, یہ مناسب نہیں ہوگا. وجہ اس کی یہ کہ ایثار و قربانی بھی اپنے نفس کے اعتبار سے کرنی ہے. آپ ایثار و قربانی بیوی بچوں کے نفسوں پر نہ کروائیں. صحیح. آپ اپنے اوپر تو ٹھیک ہے, اپنا روکھا سوکھا کھا لیا, موٹا جھوٹا پہن لیا, ٹھیک ہے اس حد تک, لیکن آپ نے وہ سارے پیسے ان کو دے دیے اور بیوی بچوں کے نان نفقے کا آپ نے انتظام ہی نہیں کر کے رکھا ہوا, ان کے بارے میں آپ نے کچھ سوچا ہی نہیں, اور ان کو آپ نے, اب آپ ان کو کیا کریں گے؟ تو بات یہ ہے کہ ان کو آپ نے کھانا کھلانا ہے کہ نہیں, ان کو لباس دینا ہے یا نہیں. تو اس لیے اس طرح سے اگر کوئی انسان صدقہ کرنے پر آ جائے یا اس طرح ایثار و قربانی کا مظاہرہ کرنے کے لیے آ جائے, تو اس کا آج کے دور میں مشورہ نہیں دیا جائے گا, ہرگز اس کا مشورہ نہیں دیا جائے گا. یہ آج کے دور میں اسلام کے مزاج اعتدال کے بالکل خلاف ہے. اعتدال کے ساتھ چلنا چاہیے, چیک اینڈ بیلنس کے ساتھ چلنا چاہیے, تمام حالات کو سامنے رکھ کر کے فیصلہ کرنا چاہیے. انسان کو جتنی حیثیت حاصل ہو, جتنے استطاعت حاصل ہو, بس اس حد تک وہ مکلف ہے اور ذمہ دار ہے کہ وہ ایثار و قربانی کرے. باقی دلی سوچ, تمنا, قلبی آرزو, یہ انتہائی بلند رکھنی چاہیے. وہ زیادہ سے زیادہ آپ بلند رکھیں, اس میں شرم کوئی حرج کی بات نہیں ہے. پورے خلوص کے ساتھ دلی جذبہ رکھنا چاہیے کہ اللہ رب العزت مجھ کو توفیق دے تو میں بہت سارے لوگوں کی مدد کروں گا. لیکن جہاں تک عمل کا تعلق ہے تو آپ اپنی استطاعت اور حیثیت کے مطابق عمل کریں. صحیح. مفتی صاحب, میرے ذہن میں ایک سوال آ رہا ہے, جیسے ابھی ایک بہن نے ٹرسٹ کے حوالے سے بات کی, تو مدارس کو جو ہم دیتے ہیں وہ کس طرح, وہ کون سا صدقہ ہے اور کس طرح کے صدقات ہم مدارس کو دے سکتے ہیں؟ دیکھیں, مدارس کے اندر دو باتیں ہیں, ایک تو صدقات واجبہ ہے, زکوٰۃ, فطرہ وغیرہ. تو ایسے مدارس کے جن مدارس میں صحیح کام ہو رہا ہے اور قرآن و سنت کی تعلیم کا انتظام ہو رہا ہے اور مستحقین طلبہ کی ایک بڑی تعداد وہاں پر مقیم ہوتی ہے, تو جو صدقات واجبہ ہیں آپ ان کو دیں, بشرطے کہ ان کی انتظامیہ نے اس کا اہتمام اور انتظام کر رکھا ہو کہ زکوٰۃ کو صحیح طریقے سے شرعی وے فقہی شرائط کے مطابق خرچ کرنے کا اہتمام کرتے ہوں. تو ایسے مدارس کا انتخاب کر کے آپ صدقات واجبہ دے سکتے ہیں. جہاں تک نفلی صدقات کا تعلق ہے تو آپ وہ تمام دینی مدارس کو دے سکتے ہیں, بلکہ یہاں ایک نقطہ ذہن کے اندر رکھنا چاہیے کہ ان کو دینا چاہیے, دینی مدارس کو دینا چاہیے. وجہ اس کی یہ کہ آج کے دور میں دینی مدارس حکومتوں کی امداد سے محروم ہیں. آج کے دور کے اندر دینی مدارس کی صورتحال یہ ہے کہ پہلے جو ان کی امداد کچھ ہو جایا کرتی تھی, آج بہت سارے ویلفیئر ادارے, این جی اوز, ٹرسٹ, جیسا کہ وہ خاتون خود دھیان کر رہی ہیں, تو اس طرح بہت سارے وجود میں آ چکے ہیں, جس کی وجہ سے مدارس کی امداد کافی حد تک متاثر ہو گئی ہے, کم ہو گئی ہے. تیسرے نمبر پر کچھ خارجی عوامل بھی ہوتے ہیں. مثلا خارجی عوامل کے اندر یہ ہے کہ بعض اوقات سیکورٹی کے مسائل ایسے پیدا ہو جاتے ہیں جس میں حکومتوں کی طرف سے بعض اوقات بے جا سختیاں سامنے آتی ہیں. مثلا یہ کہ شاید کسی جگہ پر کوئی ایک آدھ اس طرح کا ہو, ظاہر ہے کسی کی گارنٹی تو نہیں دی جا سکتی, آج کا دور ایسا ہے سگے بیٹے کی باپ ضمانت نہیں دے سکتا, تو ہو سکتا ہے کسی مدرسے کے اندر کوئی ٹیررسٹ پیدا ہوا ہو, کسی مدرسے کے اندر کوئی خلاف قانون کام کرنے والا پیدا ہوا ہو. لیکن اب جب حکومتوں کی طرف سے سختیاں آتی ہیں تو وہ بعض اوقات بے مہار قسم کی سختیاں ہوتی ہیں. اچھا, جب بے مہار قسم کی سختیاں ہوتی ہیں تو وہ
پلان بنتے ہیں، سختیاں ہوتی ہیں، ادارے بہت زیادہ کڑی نگاہیں رکھتے ہیں، تو ایسی صورت میں وہ جو ڈونر حضرات ہوتے ہیں وہ بھی پیچھے ہٹ جاتے ہیں، وہ کہتے ہیں جی ہم کہیں سختی اور سیکورٹی پرابلم کا شکار نہ ہو جائے۔ تو اس طرح کی جب سچویشن پیدا ہوتی ہے تو ان حالات میں تو مدارس کی اور زیادہ مدد کرنی چاہیے۔ اور آخر میں مدارس کے حوالے سے ایک بات یہ بھی ذہن کے اندر رکھنی چاہیے کہ دیکھیں جب آپ کسی اور این جی او، ٹرسٹ اور ویلفیئر ادارے کے بجائے مدرسے کا انتخاب کرتے اور اس کو امداد دیتے تو امداد کا بھی ثواب ہوگا، دین کی نشر و اشاعت کا بھی ثواب ہوگا۔ سبحان اللہ، تو یہ گویا دو اجر اس کے اندر شامل ہو جاتے ہیں۔ مفتی صاحب بہت بہت شکریہ۔ ناظرین، اسی کے ساتھ آج کے ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے۔ انشاءاللہ نیکسٹ پروگرام میں ایک نئے موضوع کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اجازت۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔